السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم میں حافظ مارزوی اور آپ دیکھ رہے ہیں کے ایس پوائنٹ آفیشیل. ناظرین محترم علامہ سعد حسین ندوی صاحب کی رہائی کے حوالے سے ایک بہت ہی اہم اپڈیٹ آئی ہے. اور دوسرا آپ کو بتاتا چلے جاؤں کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ قبلہ امین المجاہدین کے عرس کے تمام مناظر آپ دیکھیں تو انشاءاللہ اس چینل پر آپ کو تمام مناظر دکھائے جائیں گے. تو تمام دوست اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. اب آتے ہیں کہ علامہ سعد حسین ندوی صاحب کی رہائی جو ہے وہ کہاں تک جو ہے وہ پہنچ گئی. ناظرین محترم پہلے آپ نے خبریں سنی ہوگی, میں نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ علامہ سعد حسین ندوی صاحب آج رہا ہو جاتے ہیں, ابھی ہو جاتے ہیں, کچھ دیر تک رہا ہو جاتے ہیں. تو یہ خبریں بالکل سچ بھی تھیں کیونکہ مذاکرات جو ہے وہ کامیاب ہو چکے تھے. تو اب جو ہے آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ آج جو ہے قانونی لحاظ سے کہ جو فورس ٹول جو کا کیس تھا علامہ سعد حسین ندوی صاحب پر, آج حکومت کی طرف سے یہ نوٹیفکیشن جاری ہو گیا ہے اور وہ کیس بھی ختم ہو گیا. جی ہاں ناظرین محترم, جس کیس کی بنا پر انہوں نے مچلکے مانگے تھے اور کافی تعداد کے اندر کافی مالیت کے جو انہوں نے مچلکے مانگے تھے بے بنیاد کیس کی بنا پر, آج وہ کیس بھی ختم ہو چکا ہے. اور ذرائع کے مطابق جو ہے آج علامہ سعد حسین ندوی صاحب کی جو رہائی ہے وہ ممکن ہے. جی ہاں ناظرین محترم, کیونکہ یہ سننے کو مل رہا ہے کہ کل روز جمعہ کو علامہ سعد حسین ندوی صاحب کارکنان کے درمیان ہوں گے. باقی اس حوالے سے ابھی کوئی اعلان نہیں ہوا, لیکن ذرائع کے حوالے سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ علامہ سعد حسین ندوی صاحب بہت جلد جو ہیں وہ اب ہمارے درمیان وہ آنے والے ہیں. انشاءاللہ اس حوالے سے کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو اسے بھی آپ کو آگاہ کیا جائے گا. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.